I'm glad to learn that Huzoor Shaykhul Islam and his son Hazrat Hamza are visiting Belgaum from 4th August to 9th August 2019. It's a huge opportunity for the Muslim brethren of Belgaum and the adjoining areas to visit him, to purify themselves by seeking his blessings. Alhamdulillah, شہر بیلگام میں سلسلے اشرفیہ چشتیہ قادریہ کے عظیم پیشوا حضرت شیخ الاسلام والمسلمین مفتی الشاہ سید محمد مدنی اشرفی الجیلانی دامت برکاتم العالیہ اور ان کے فرزند ارجمند حضرت سید حمزہ اشرف اشرفی الجیلانی دامت برکاتم العالیہ کا عاشقان رسول کی مدنی تحریک دعوت اسلامی کی جانب سے تہ دل سے خیر مقدم کیا جاتا ہے. مرحبا صد مرحبا. اللہ کریم ان کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. خوشحالی کی دعا کا استقبال کرتے ہیں حضور شیخ الاسلام کا اور فرزند حضور شیخ الاسلام المسلمین کا خیر مقدم کرتے ہیں اور خوش آمدید کرتے ہیں اور شیخ الاسلام کے ہم تہ دل سے شکر گزار ہیں. یہ سرزمین شہر بیلگام پر میں دل کی گہرائی و گہرائی سے استقبال کرتے ہوئے آپ کی آمد کی خوشی میں بس اتنا ہی کہوں گا کہ رنگ کی خوشبو کی ہر ایک سمت بارش ہو گئی. رنگ کی خوشبو کی ہر ایک سمت بارش ہو گئی. آپ کیا آئے کہ ہم پر ایک نوازش ہو گئی. آپ کیا آئے کہ ہم پر ایک نوازش ہو گئی. شہر بیلگام اور خاص کر سنی مسلمانوں کے لیے بڑی ہی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ حضور شیخ الاسلام والمسلمین شہر بیلگام میں تشریف لا رہے ہیں. حضور شیخ الاسلام کی آمد مرحبا مرحبا. شہر بیلگام میں اپنی دل کی گہرائیوں سے خیر مقدم کرتا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ تمام عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کے فیض اور برکات سے مالا مال ہو جائے. ہم دل کی عمیق گہرائی سے ان کا استقبال کرتے ہیں اور تمام شہر بیلگام کے عوام سے التماس کرتے ہیں کہ وہ ان سے ملاقات کریں اور ان سے فیضیاب ہو جائیں. ان کی آمد پر میں خوش آمدید کرتا ہوں. جوائنٹ محدث اعظم مشن جوائنٹ شیخ الاسلام ٹرسٹ ڈیکوریٹ یور ورلڈ اینڈ دی نیکسٹ.